अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 2 अगस्त बरोज एतवार वजीर आजम हाउस से लेकर ऐवान सदर तक, ऐवान सदर से जाती उमरा तक टांगे कांप रही हैं। परेशानी है कि अब होगा क्या। वो सिस्टम जो टूट चुका है, टूट नहीं रहा, टूट चुका है। तो अब उस सिस्टम के अंदर हम जिंदा कैसे रहेंगे। यानी इसकी मिसाल ऐसी है कि एक इंजीनियर, एक आर्किटेक्ट जिसने कोई सिस्टम बनाया हो, कोई पुल बनाया हो, वो कह दे कि भाई पुल टूट गया है, तो उसके बाद तो फिर रिस्क ही है ना, फिर उसके बाद तो मौत ही है। तो लिहाजा लाहौर से लेकर वजीर आजम हाउस के तक क्या हो रहा है, ये जो कल आपको खबर दी थी जी कि जाती उमरा के अंदर अकट हुआ है और वहां पे नवाज शरीफ साहब कुछ इनकलाबी फैसले लेने जा रहे हैं। एक तो इस हवाले से हमने बात करनी है। अलीमा खान निकली हुई हैं, आजाद कश्मीर के अंदर इलेक्शन हो रहा है, नौजवान सड़कों पर हैं, बेशुमार इश्यूज हैं जो इस वीडियो के अंदर हमने आपके सामने रखने हैं। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। अलीमा खान सबसे पहले कोहाट के अंदर है इस वक्त जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, 1 बजे का वक्त है। मैं देखिए, पहले हम ये कहते थे ना कि हजारा के अंदर लोग निकल आए, बड़ी तादाद के अंदर निकल आए। फिर मैंने आपको बताया कि बाजोड़ की जब वीडियोस देखी तो फिर लगा कि बाजोड़ ने हजारा वालों को पीछे छोड़ दिया। अभी ये जो क्लिप्स आ रहे हैं, जो वीडियोस कोहाट से आ रही हैं, यानी वो तो फिर वो देखे तो बंदा पिछला पिछला क्राउड भूल जाता है। तो हम ये कह सकते हैं मुख्तसर कि अलीमा खान जहां भी जा रही हैं, जहां भी जा रही हैं, वहां पे लोग निकल रहे हैं और हजारों की तादाद में निकल रहे हैं। चाहे एस्टैब्लिशमेंट, चाहे पीटीआई के मुफाद परस्त ये बयानियां प्रमोट कर रहे थे कि देखो भाई लोग ही नहीं निकलते, कौन सी तहरीक चलाएं, लोग निकलते ही नहीं है, लोग जलसों में नहीं आते, लोग अडियाला नहीं आते। तो साबित हो गया कि लोग निकलते हैं, लोग इन पर एतमाद नहीं करते। तो अलीमा खान जहां जहां जा रही हैं, हजारों लाखों की तादाद में उनका इस्तकबाल हो रहा है। लक्की मरवत से लेकर कोहाट तक यही सूरत हाल है। फिर कल एक तरदीद आई थी अडियाला जेल से। बैरिस्टर गोहर ने कहा था कि खान को या बुशरा बीबी को किसी भी अस्पताल मुंतकिल नहीं किया गया, तो अफवाहें ना फैलाई जाएं उनके हवाले से। वैसे हम मुतालबा जरूर करते हैं कि उनका इलाज करवाया जाए, लेकिन अभी जो अडियाला से खबरें आ रही हैं ना, यानी जो दावे हो रहे हैं, वो बैरिस्टर गोहर के दावे के बरअक्स है। मिसाल के तौर पर ये मिशाल यूसुफजई है, कहती है पार्टी और खान साहब की फैमिली के पास तस्दीक शुदा इतलात मौसूल हो चुकी हैं कि खान साहब की सेहत ठीक नहीं है और उनका ब्लड प्रेशर मुसलसल हाई चल रहा है। हमारे लिए सियासत से ज्यादा अहम खान साहब की सेहत और उनकी जिंदगी है और इस वक्त हमारी सिर्फ एक ही डिमांड है कि खान साहब को उनके जाती मुआलजीन तक रसाई दी जाए। ये तो कुछ और कहानी है। फिर रात को मुराद सईद का भी ट्वीट आया था, मैं वो भी आपके सामने मुख्तसर रख देता हूं, जिसके अंदर मुराद सईद ने यही कहा कि भाई जब आप, उन्होंने कहा कि अगर अगर इमरान खान की सेहत के हवाले से तशवीशनाक इतलात की तस्दीक की हमारे पास कोई ठोस वजह नहीं, तो तरदीद का भी कोई जवाज नहीं है। जब उनसे किसी की मुलाकात ही नहीं हुई, पिछली दफा जब आंख का मसला आया तो ऐसे ही तरदीद की जाती रही और इसको डिस्ट्रैक्शन कहा गया, लेकिन फिर बेनाई की शदीद मुतासर होने की खबर की तस्दीक हो गई। जब मुलाकात ही नहीं हुई, काबिल एतमाद मुआलजीन तक रसाई मुयसर नहीं, तो तरदीद, झूठ और प्रोपेगेंडा करार देने की बजाय क्यों न तमाम तर क़यादत इमरान खान को जाती डॉक्टर्स की मौजूदगी में अस्पताल जो अस्पताल मुंतकिल करने के लिए हर फोरम का इस्तेमाल करें। अगर मुतलका लोग इतने ही काबिल भरोसा और हमदर्द हैं तो उनकी आंख कैसे जाया हो गई। क्योंकि बैरिस्टर गोहर ने कहा था ना, मुतलका लोगों से मेरी बात हुई है, तो मैंने कहा था फिर मुतलका जीएचक्यू वाले हो सकते हैं, और किन से उनकी बात होनी थी और कौन खान के हवाले से बता सकता था या किसके पास इतनी मालूमात होनी थी। बहरहाल वो कह रहे हैं कि उनकी बात पर एतमाद नहीं किया जा सकता। अगर तस्दीक नहीं हुई तो फिर तरदीद भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आपकी तो मुलाकात ही नहीं हुई। तो चीजें सारी जाहिर साफ सी बात है तशवीशनाक है। मैं जरा एक और खबर सुन लें। पीटीआई का 5 अगस्त को जलसा है, अगले 2-3 दिन के बाद। पेशावर जलसा लोहिर चतराल के टाउन हॉल में तलब मुशावरती इजलास पर पुलिस और जिली इंतजामिया का छापा। मुशावरती इजलास रोक दिया, जिसके बाद
پی ٹی آئی ورکرز نے 2 گھنٹے تک احتجاج کرتے ہوئے سڑک بلاک کر دی. یعنی پی ٹی آئی کی حکومت ہے, خیبر پختونخوا کے اندر جلسہ ہے, پی ٹی آئی کی تنظیم مشاورت کے لیے اجلاس بلایا ہوا تھا, اس پر پی ٹی آئی کی ہی پولیس, ویسے پولیس تو خیبر پختونخوا کی ہے کیونکہ حکومت ان کی ہے, وہ چھاپا مار دیتی ہے. تو یہ تو صورتحال بنی ہوئی ہے. اچھا, آزاد کشمیر میں الیکشن ہو رہے ہیں اور ان الیکشنوں پر جتنی بھی بات کر لیں جعلی الیکشن, ون لائنر تو یہ ہے زبردستی الیکشن کروائے جا رہے ہیں, لوگوں نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے. مہاجرین کی نشستوں پر کراچی سے لے کر سندھ اور گجرانوالہ, سیالکوٹ, ہر جگہ پہ جہاں جہاں پہ مہاجروں کے ووٹ ہیں وہاں پہ بھی پولنگ سٹیشن بنائے گئے ہیں. رات بھر بارش ہوتی رہی مظفر آباد کے اندر. دھرنے والوں کو بار بار ڈسپرس کرنے کی کوشش ہوئی لیکن لوگ ٹس سے مس نہیں ہوئے, لاشیں پڑی ہوئی ہیں. الیکشن ہو رہا ہے, یعنی کون سا الیکشن؟ ابھی 1 بج گیا ہے, اب تو 3-4 گھنٹوں کے بعد پھر جیو نیوز اور سارے خبریں چلانا شروع ہو جائیں گے کہ شاندار نتائج جانا شروع ہو گئے. تو بہرحال اس الیکشن پر کیا بات کریں, کیا بتائیں کہ لوگوں کا جوش و خروش جتنی ہے, سرکاری پرچے آپ کو پڑھ کے سنانا شروع کر دوں کہ لوگوں کا جوش و خروش جتنی امڑ آیا, طوفان امڑ آیا ووٹ ڈالنے کے لیے. بھائی پولنگ سٹیشن کم پڑ گئے, ورنہ جو زمینی حقائق ہیں وہ ظاہر ہے اس کے برعکس ہے. ذرا تھوڑی سی مختصر بات کرتے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے. کل اجلاس ہوا اور جاتی عمرہ کے اندر, اس کے بعد جو خبریں, میں ذرا سب سے پہلے آپ کو بتا لوں جو خبریں نکل کر آئی, کیونکہ دوسرا پھر جو ہوا نکلی نا وہ والی بات بعد میں چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ ہیں اظہر جاوید صاحب, دنیا نیوز سے غالباً کا تعلق ہے, ویسے تو یہ مالشی ہیں جی. کیا تعلق دنیا, کیا اے آر وائی, کیا مالشی ہے جی. کسی بغض میں بات نہیں کر رہا, حقیقت آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. یہ سارے مالشی ہیں, ٹو ٹائپ لوگ ہیں. کہتے ہیں میاں نواز شریف تمام معاملات اپنے ہاتھ میں لینے جا رہے ہیں. محسن نقوی کے خطاب نے نون لیگ کو بیدار کر دیا ہے. نون لیگ جاگ گئی ہے, اب نواز شریف سارے معاملات اپنے ہاتھ میں لینے جا رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. طلعت حسین, اینکر صحافی جو بھی کہہ لیں, طلعت حسین, انہوں نے لمبا چوڑا انگریزی کے اندر ٹویٹ لکھ دیا جس کا مختصر مطلب میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. کہتے ہیں کہ پی ایم ایل نون نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے, فیصلہ کر لیا ہے کہ اب جو ان کی ریڈ لائن ہے نا اس کا دفاع کیا جائے گا. جیسے رانا ثناء اللہ خواجہ آصف دفاع کر رہے ہیں, ایسے ہی اسٹیبلشمنٹ کو ٹکر دی جائے گی. کہتے ہیں پہلے تو نون لیگ خاموش تھی کہ یہ محسن نقوی کا بیان ہے. جب سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کر دی تو پھر نون لیگ کو اندازہ ہو گیا کہ یہ کیا پلان ہے, تو لہذا اب نون لیگ کرے گی مزاحمت. اور نون لیگ نے یہ سوچ لیا ہے کہ یا تو اب وہ بولیں گے یا وہ ساری عمر پچھتائیں گے. تو لہذا اب میاں صاحب ٹکرانے جا رہے ہیں, اب وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. اب انہوں نے سوچ لیا کہ اب مزید خاموش نہیں رہنا, تو اب جو ہے اب ورنہ ہم پچھتائیں گے. تو لہذا اب پچھتانے کا ٹائم نہیں ہے, اب کھڑے ہونے کا, سٹینڈ لینے کا ٹائم ہے. تو اس لیے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی رابطے میں, اگرچہ الیکشن کی وجہ سے ایک دوسرے کے خلاف بیانات آ رہے ہیں کہ تم نے یہ کیا, تم نے وہ کیا, ورنہ یہ 28ویں ترمیم پر نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا ایک ہی موقف ہے. بہرحال ایک ہی موقف ہے. اچھا, ابصار عالم, اگر دیکھ نا, انصار عباس سے لے کر ابصار عالم ٹائپ صحافی جو کبھی لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ ہے, کبھی لگتا ہے نون لیگ کے ٹاؤٹ ہے, انہوں نے اب وہ آنکھیں دکھانا شروع کر دی. وہ اشارہ ہوا ادھر سے تو آنکھیں دکھانا شروع کر دی انہوں نے محسن نقوی کو. کہتے ہیں اگر نیشنل ایکشن پلان کے بقیہ 13 نکات پر کام وزیر داخلہ نے کرنا تھا تو پہلے تو ان کو کابینہ میں کھڑا کر کے پوچھا جائے کہ پچھلے 3 سال انہوں نے ان 13 نکات پر کیا کیا. وزیر اعظم اور کابینہ ان سے پرفارمنس رپورٹ لے, احتساب کرے, اچھے کام کے مارکس دیں, اگر فیل ہیں تو ایگزٹ ڈور دکھائیں. There must be a cost and benefit analysis and there must be accountability. کہتے ہیں بھائی ان سے بھی حساب کتاب لیں کہ آپ ان کا سسٹم بیٹھ گیا, یہ ڈلیور کر سکے جو آپ کے انڈر چیزیں تھی, آپ نے وہاں پہ کیا ڈلیور کیا. اور انصار عباسی صاحب بڑی لمبی چوڑی رپورٹ نکال کے لے آئے کہ بھائی وزارت داخلہ کے اندر تو اربوں خربوں کی کرپشن ہوئی ہے, آڈٹس رپورٹس ہیں. اور پھر ابصار عالم نے نواز شریف کو یاد کروانا شروع کر دیا کہ 7 اکتوبر 1998 کو سابق آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت کو ایک تقریر کی وجہ سے استعفیٰ مانگ لیا گیا تھا
تو لہٰذا اب محسن نقوی سے بھی استعفیٰ لیا جانا چاہیے۔ کشمیر کے حالات، یعنی خبریں اتنی ہوتی ہیں، کوشش ہوتی ہے کہ اسلام آباد پولیس نے 9 کشمیریوں کو حراست میں لے کر تھانہ گورڈا منتقل کر دیا۔ میں نے آج کو خبر دی تھی کہ گرفتاریاں جو ہیں وہ اسلام آباد سے بھی۔ اچھا مختصر، یہ بڑی ہوا بنی، پوری رات کو 1 بجے تک میں بھی دیکھتا رہا کہ میاں نواز شریف ڈٹ گئے ہیں، اب پچھتائیں گے نہیں، اب ٹکر دیں گے۔ اور اس کے بعد مریم اورنگزیب کا ایک ٹویٹ آ گیا، کہتے ہیں پارٹی قائد اور صدر پاکستان مسلم لیگ نون جناب محمد نواز شریف سے منسوب کر کے بعض چینل بیانات چلا رہے ہیں جو درست نہیں۔ جناب محمد نواز شریف کا بیان ان کے ٹویٹر ہینڈل کے ذریعے یا پارٹی کی انفارمیشن سیکرٹری کی طرف سے جاری کیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا بھائی یہ جتنے بھی دعوے کر رہے ہیں کہ میاں ڈٹ گیا جی، میاں کھڑا ہو گیا ہے، میاں مزاحمت کرے گا، میاں ٹکر دے گا، میاں نقوی سے استعفیٰ لے گا، میاں دم دم مست کلندر کرے گا، میاں سسٹم کو لات مار دے گا، میاں، انہوں نے کہا یہ جتنے بیان چل رہے ہیں یہ حقائق نہیں ہیں، بس جو بھی اصل بیان ہوگا وہ ہم خود جاری کر دیں گے۔ یعنی اس کے بعد پھر چراغوں کے اندر روشنی نہیں رہی۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔